بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو، اس خبر سے آپ کو آگاہ کرتا چلوں، جدہ میں آج گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارش ہوئی ہے اور ابھی تک شہر پر گھنے بادل چھائے ہوئے ہیں. شہر پر موسلا دھار بارش کے بعد مرکزی شہرائیں ڈوب گئیں، جبکہ تمام انڈر پاسز کو پانی بھر جانے کے بعد بند کر دیا ہے اور فضائی سفر بھی متاثر ہوا ہے اور بعض پروازوں کا شیڈول تبدیل کر دیا گیا ہے. سب کویز سائٹ کے مطابق جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے کہا ہے کہ مسافر ایئرپورٹ آنے سے پہلے فضائی کمپنی سے رابطہ کر لیں. انتظامیہ نے کہا ہے کہ شدید بارش، گرج چمک اور تیز ہوا کے باعث متعدد پروازیں ملتوی کر دی گئی ہیں. الله، هذه امواج، شوف سياره تنسحب تسوي العين دوس. يا ساتر يا ساتر يا الله، تعالي الله الله الله، سياره ثانيه تنسحب، مشهد بصري، سيارتنا انسحبت، كيف ما يجي، خلنا نعلق. الله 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 الله، يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا الله، من كابينة التعليق يا الله، والسيارات هناك أفلحة. يحلف عليهم الخميس امطار جدا. هنا صور صور هنا، شوف المساحات شغاله. يا ساتر، اوتوماتيك كلها اشتغلت، اوتوماتيك ها كلها اشتغلت اوتوماتيك. ابو مصعب من جده. سيارة هنا، الله يعوض، الله يعوض.